السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں آپ؟ آئی ہوپ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے. اچھا تو دوستو, آج جو آپ کی ہوسٹ آپ کی خدمت میں رشتہ لے کر آئی ہے, بہت ہی پیارا سا رشتہ ہے جس کی ڈیٹیلز میں آپ کو دوں گی. لیکن اس سے پہلے آپ سے ہمیشہ کی طرح کہوں گی, رشتے کی ڈیٹیلز کی جانب جانے سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو پلیز میری ویڈیو کے نیچے سرخ بٹن ہے, آپ اس پر لازمی کلک کریں اور پلیز ویڈیوز کو لائک بھی کیا کریں اور شیئر بھی کیا کریں. اور دوستو, اگر آپ روزانہ کے اپڈیٹس ویڈیوز سے آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو میری ویڈیو کے نیچے دوستو بیل آئیکن کا بٹن ہے, آپ اس پر لازمی کلک کیا کریں, اس طرح آپ کو روزانہ کی اپڈیٹس ویڈیوز سے آگاہی حاصل ہو سکے گی. اچھا تو دوستو, اب میں آپ کو آج کے رشتے کی ڈیٹیلز دیتی ہوں. لڑکی کا نام دوستو فاخرہ ہے, تعلیم اس کی میٹرک ہے, ایج اس کی 29 ایئرس اولڈ ہے, کاسٹ اس کی سرائکی ہے اور اس کا کہنا ہے کہ میں کسی بھی کاسٹ میں شادی کرنے کی خواہش رکھتی ہوں, چاہے رشتہ اس کو پاکستان میں ملے یا پاکستان کے باہر, لیکن اس کی فیملی والے جو ہیں اچھے لوگ ہونے چاہئیں, لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے والے لوگ ہوں اور لڑائی جھگڑے کا رواج ان کی فیملی میں بالکل بھی نہ ہو. دوستو, یہ لڑکی جو ہے لڑائی جھگڑے سے بہت زیادہ ڈرتی ہے, بہت ہی زیادہ اور بہت ڈرتی ہے. ماشاء اللہ سے بہت ہنسمکھ ہے, خوش خوش رہنے والی ہے اور اس کا کہنا ہے کہ میں ہمیشہ انشاءاللہ تعالی خوش رہنا چاہتی ہوں اور ایسی فیملی میں نہیں جانا چاہتی جس کی فیملی میں لڑائی جھگڑا ہو اور روزانہ مجھے محکمے میں آنا پڑے. میں صرف اور صرف اسی لڑکے سے شادی کروں گی جن کی فیملی اچھی ہو, اچھے لوگ ہوں اور لڑائی جھگڑے کا رواج بالکل بھی ان کی فیملی میں نہ ہو. باقول اس لڑکی کے دوستوں, ماشاء اللہ سے اچھی خاصی ہے, پڑھی لکھی بھی ہے اور ایج اس کی میں آپ کو بتا چکی ہوں 29 سال ہے. مڈل کلاس فیملی سے ان لوگوں کا تعلق ہے. اس کے والد صاحب جو ہیں ورک شاپ پہ کام کرتے ہیں. دوستو, دو بھائی ہیں اس کے, چار بہنیں ہیں. یہ دو بہنوں کی ایک بھائی کی شادی ہو چکی ہے ماشاء اللہ سے, اور بہنیں جو ہیں ماشاء اللہ سے اپنے اپنے گھروں میں خوش ہیں اور یہ بھی چاہتی ہے کہ مجھے بھی کوئی ایسا سسرال ملے جیسا کہ میری بہنوں کا ہے. جیسے وہ خوش ہیں اپنے اپنے گھروں میں, ویسے ہی میں بھی اپنے گھر میں خوش رہنا چاہتی ہوں, اپنا جیون ساتھی جو ہے اچھا چاہتی ہوں. اگر دوستو آپ میں سے کوئی اس لڑکی سے شادی کا خواہش مند ہے تو پلیز کمنٹس کرنے میں بالکل بھی دیر نہ کیجیے, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا, دعا میں یاد رکھے گا. اور پلیز اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ضرور ضرور اس ویڈیو کے بارے میں کومنٹس کیجیے گا اور رشتے کے بارے میں بھی اگر آپ کو پسند ہے تو ضرور کومنٹس کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیوز کو لائک بھی ضرور کیا کریں پلیز اور شیئر بھی کیا کریں. اللہ حافظ.